वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हमारे पास हम ब्रेक पर गए थे, उससे पहले हम बात कर रहे थे सब्र के हवाले से, सब्र का दामन हमने क्यों छोड़ दिया। और मीनवाइल हमें मुसाफिर रमज़ान के सेट पर ज्वाइन कर चुके हैं सैयद वजाहत हुसैन शाह साहब। आप नातमा हैं, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए भी। फरहान साहब हमारे साथ मौजूद है। फरहान साहब मुझे बताइएगा, इससे पहले हम बात तो कर रहे थे, मैं चाहती हूँ आप इस पर भी रोशनी डालें कि कुरान मजीद में सब्र करने वालों के हवाले से क्या खुशखबरियाँ बयान की गई हैं। जी, कुरान मजीद बुरहान रशीद में जहाँ खुशखबरी के अल्फाज हैं तो वाज़ेह तौर पर है कि वबश्शिरिस साबिरीन, खुशखबरी है सब्र करने वालों के लिए। और क्या खुशखबरी है वो भी एक मकाम पर जिक्र है कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन, कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जैसे मैं पहले जिक्र कर रहा था कि सब्र का भी कहा गया कि इससे भी मदद तलब करो, नमाज का भी कहा गया उससे भी मदद तलब करो, लेकिन जो उसकी खुशखबरी समझनी है तो वो आप इससे मज़ीद समझ सकते हैं कि मैदान करबला की तरफ रुख करें। मैदान करबला में देखें कि खैमा इमाम हुसैन में भी नमाज हो रही थी, खैमा यजीद में भी नमाज हो रही थी, वहाँ भी अजान हो रही थी, यहाँ भी अजान हो रही थी, वहाँ भी अकामत हो रही थी, यहाँ भी अकामत हो रही थी। फ़तह के जश्न खैमा यजीद वालों ने बनाए, लेकिन आज तक ज़माना जिसके नाम को याद रखता है वो सब्र इमाम हुसैन है। तो ये जो सब्र है ये इसकी खुशखबरी है, ये इस सब्र का इनाम है कि अल्लाह उसके साथ है। रब ने तो कहा कि सब्र को भी थामो, नमाज को भी थामो, लेकिन रब ने कहा कि मैं नमाजियों के साथ नहीं हूँ, मैं अपने साबिरीन बंदों के साथ हूँ। तो इसलिए या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वस्साबिरु वराबितु वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। अब यहाँ जो सब्र कहा गया ये तो एक ये है कि इंसान की कोई ज़ाती मुश्किलात हो, ज़ाती मुश्किलात में से किसी की फौतगी हो जाए, किसी को कोई कामयाबी ना मिल रही हो, किसी के कोई अपने दिगर मामलात हो जाए, ये ज़ाती है। और दूसरा जो सब्र करने का कहा गया, गैरों की जो आपको मुश्किलात आती हैं, जो लोग ताने देते हैं, जो लोग जगह जगह आपको टोकते हैं, जो जगह जगह आपके रास्तों में रुकावटें डालते हैं, उनके मुकाबले में भी सब्र करो। तो हमा वक्त आप सब्र करें, उस सब्र से ही आप कामयाबी और कामरानी की तरफ जा सकेंगे। यही वजह है कि दीन इस्लाम ने इस सब्र को जो है बुनियादी सतून और इसकी बुनियाद करार दिया। जहाँ नमाज के हवाले से जिक्र है कि अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सतून है। हर बाशऊर ये जानता है कि सतून किसी चीज़ के ऊपर खड़ा होता है, उसके नीचे बुनियाद होती है। तो ये सब्र उसकी बुनियाद है। अच्छा, तो इसलिए हज़रत मुझे ये बताइएगा कि सब्र तो करना चाहिए, लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पे सब्र नहीं भी बनता। जिस तरह से आपके कुछ दीनी मामलात हैं, नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर कोई बात कर दे वहाँ पे सब्र नहीं बनता। फिर आपकी कोई घरेलू मामलात हैं जहाँ पे आपकी इज़्ज़त के ऊपर कोई हाथ डालते हैं, वहाँ पे सब्र नहीं बनता। तो इसको किस तरह से बाइफरकेट कर सकते हैं कि किन मामलात में हमने सब्र करना है और किन मामलात में वहाँ पे उसके सामने बोलना, उसके सामने अपनी जान देना या अपना हाथ उठाना वो फ़र्ज़ है, और वो अगर नहीं करेंगे तो फिर तो हम बुज़दिली के खाते में आ जाएंगे। जी बिल्कुल, इसमें हमारा मुआशरा जो है ना, जो एक गरीब तबका होता है या जो मिडिल क्लास का तबका है, वो अगर अपने हक़ की भी बात करे ना तो हम उसे दबा देते हैं। यार दीन इस्लाम सब्र का दर्स देता है, ऐसी बात नहीं है। सब्र वहाँ है जहाँ आपके ऊपर कोई मुश्किलात आए, आपके ऊपर कोई मुसीबत मुब्तला हो। ये कैसी बात है कि आपकी घर पर डाका डले, आपकी इज्जत के ऊपर बात आए, आपके नबी की इज्जत के ऊपर बात आए और आप वहाँ साबिर बन के बैठ जाए। इसे साबिर नहीं कहा जाता, इसे बुज़दिली कहा जाता है। वो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी सीरत के हर गोशे में हमारे लिए पैगाम है। ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, फतह मक्का के मौका पर आपने तमाम को माफ़ी का आम परवाना जारी किया, लेकिन वो लोग जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिसालत की तरफ, आपकी उस ओहदा जो आपको खुदा ने अता किया था उसकी तरफ जब उंगली उठाने वालों को देखा तो सहाबा ने फरमाया या रसूल अल्लाह, ये तो काबे के गिलाफ से लिपट चुके हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया वहाँ इन्हें वासिल जहन्नम कर दो। तो वो इज्जत और गैरत का मामला है, क्योंकि इस्लाम अमन का दर्स देता है और हम अमन को किसी और तरीके से समझ बैठे हैं। अमन का दर्स कैसे देता है कि जहाँ शर पसंद अनासिर उठे आप उन्हें दबोच दें, उन्हें मसल दें और फिर मुआशरे को अमन फराहम करें। ये मतलब नहीं वो अपना शर फैलाते रहें, वो फिसाद फैलाते रहें, हम साइड पे बैठ जाएं कि इस्लाम अमन का दर्स देता है। इस्लाम ऐसे अमन का दर्स नहीं देता। यहाँ इस्लाम जुर्रत का मुजाहिरा करना सिखाता है और बताता है कि ये जो मोमिन जब आपस में बैठा हो तो बड़ा नर्म है, कि जब ये कुफार के सामने हो, शरपसंद अनासिर के सामने हो, तो उनके फितने से, उनके फसाद से उन्हें कुचल कर ज़माने को अमन फराहम करना, ये इस्लाम की
اور اسلام کے نمائندوں کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم اسلام کے ترجمان ہیں، اور یہ اسلام وہ ہے جس نے غلبہ دین حق کا نعرہ رکھتا ہے کہ پوری دنیا پر غالب آنا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ غریبوں کو مار دے گا۔ آپ دیکھیں جتنی فتوحات ہوئی اس کے بعد اس کی رعایا کے ساتھ اسلام نے کیسا رویہ رکھا کہ وہ لوگ اسلام لانے پہ مجبور ہو گئے کہ اس طرح کا کردار محمد عربی کے غلاموں کا ہے، لیکن وہ لوگ جو فتنہ پرور تھے، جو شر پسند عناصر تھے، ان کو کچلنا اور اس کچلنے کے مقابلے میں عام عوام کو جو ہے وہ صبر اور ان کو امن فراہم کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ مصیبت ہے، یہاں ہم نے صبر کرنا ہے، اور یہاں اگر ہم خاموش رہ گئے تو کہیں ہم ظالم کا ساتھ نہ دے بیٹھے، کہیں ہم گنگا شیطان نہ بن جائیں، اس لیے وہاں آواز بلند کرنا ہمارا حق ہے۔ بالکل۔ اچھا فرحان صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ بہت اچھے سے آپ نے ایلیبوریٹ کیا ہر چیز کو، میں چاہتی ہوں تھوڑا سا آپ سوشل میڈیا کے کردار پر بھی بات کریں، کیونکہ یہ آج کل کے دور سے ریلیٹ کر رہا ہے۔ ہسٹری میں تو ہمیں بہت ساری مثالیں ملتی ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں نوجوان نسل جو آج کل ایگریشن کا شکار ہے، کافی فرسٹریشن بھی ہے، تو سوشل میڈیا کتنا نیگیٹو رول پلے کر رہا ہے اس ساری صورتحال میں؟ جی، اس میں یہ کہوں گا کہ ہماری نوجوان نسل کو ایک شعور کی ضرورت ہے، کیونکہ جو بھی شخص ہے اس کے گھر میں جو مصیبتیں ہیں، جو ناکامیاں ہیں، وہ ان ناکامیوں کو سوشل میڈیا پہ تو نہیں لائے گا، وہ وہی کچھ لائے گا جو اس کی کامیابی ہوگی۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ میں ابھی آیا، راستے میں اگر میرے ساتھ کوئی مسئلہ ہوا، مجھے کوئی ناکامی ہوئی، میں وہ تو نہیں سوشل میڈیا پر پلے کروں گا، لیکن یہاں جب میں پہنچا تو میں یہاں کے لگاؤں گا۔ تو یہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ سوشل میڈیا پر انسان فقط اپنی کامیابیوں کو جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھتا ہے، وہاں انسان اپنی ناکامیاں جو ہیں وہ لوگوں کے سامنے نہیں رکھتا۔ تو وہ شخص جسے دیکھ کر آپ اس کی کامیابیاں دیکھ کر آپ یہ سوچتے ہو کہ یہ تو بہت بڑا ہے، یہ میرا رول ماڈل ہے، ایسا نہیں ہے۔ اس کی زندگی میں آپ سے زیادہ ناکامیاں ہیں، لیکن آپ نے شب و روز قرآن سے تعلق کو توڑا، نماز سے تعلق کو توڑا، فقط موبائل کو دیکھتے رہے، اس کی زندگی کو دیکھتے رہے۔ آپ کے دیکھنے کی وجہ سے وہ شخص تو مزید کامیاب ہو گیا، لیکن اس کی کامیابیاں دیکھ کر آپ اس قدر احساس کمتری کا شکار ہو گئے کہ اب آپ کی ذاتی زندگی کافی حد تک متاثر ہو چکی ہے، آپ کے رویے میں بدلاؤ آ گیا ہے۔ بالکل۔ اچھا، یہ کیوں ہوتا ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ صرف اپنی اچھی ہی چیزیں اپلوڈ کرتے ہیں، اپنے جو برے دن ہیں، جہاں پہ ہمیں تنگی ہوتی ہے، جہاں پہ کوئی پیسے کی کمی ہوتی ہے، جہاں پہ کچھ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں کہ ہم فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں، وہ تو کوئی اپلوڈ نہیں کرتا؟ اور پھر آپ نے بڑی زبردست بات کی کہ ہم دوسروں کی اچھائیاں ہی دیکھتے رہتے ہیں، اور کہیں نہ کہیں ہم سوچتے رہتے ہیں کہ یہ کتنا اچھا ہے، ہم اچھے نہیں، حالانکہ ہم بھی اچھے ہوتے ہیں، لیکن ہم صرف وہ پورٹرے نہیں کر رہے ہوتے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہے کہ تیرا فقر تیرے فخر کا باعث۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جو فقر تھا، جو فاقہ تھا، حضور کے فخر کا باعث تھا۔ ہم لوگوں نے، اس معاشرے نے یہ جو فقر ہے، جو فاقہ ہے، اس کو انتہائی برا بنا دیا ہے کہ اب جو لوگ فقر اور فاقہ کے عملی مظاہرہ بھی کرتے ہیں وہ بھی اس کو چھپاتے ہیں، مخفی رکھتے ہیں، اور پھر بہت سی ایسی باتیں ہیں، انسان کی بہت سی ایسی ناکامیاں ہیں جو وہ کسی کو نہیں بتا سکتا۔ جس طرح اسلام نے کہا کہ جو مجاہد ہے وہ اپنی مونچھوں کو، داڑھی کو کالا کر سکتا ہے تاکہ اگلے کے سامنے اس کی عمر ظاہر نہ ہو کہ یہ تو بوڑھا ہو گیا۔ تو یہ ہماری ایک سیفٹی ہے۔ ہمیں کیا ضرورت پیش آتی ہے کہ ہم کسی کے سامنے جو ہے وہ اپنی ناکامیاں اٹھا کے رکھ دیں؟ تو یہ ہمارا جو سوشل میڈیا چلا رہے ہیں ان کا حق نہیں بنتا کہ وہ اپنی ناکامیاں اٹھا کے ڈال دیں، لیکن جو دیکھ رہے ہیں انہیں یہ شعور ہونا چاہیے کہ یہ حقیقت نہیں ہے، حقیقت ہماری طرح ہی ہے، کیونکہ ہم جو تھے صبر کے دامن کو تھامنے والے تھے، اور اگر انسان صابر بن جائے تو پھر کامیابی اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ میں سراج الائمہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایک مثال دے کر آپ کو بتاؤں گا کہ صبر کی کس قدر طاقت ہے، جس کو ہم چھوڑ چکے ہیں۔ امام اعظم کے والد کا انتقال ہوا، کچھ عرصے بعد امام اعظم بازار میں آئے اور اپنے شاگردوں کے ساتھ، تلامذہ کے ساتھ گزر رہے تھے کہ ایک شخص تھا، اس کے دل میں امام اعظم کے حوالے سے نفرت تھی، بغض تھا، حسد تھا۔ اس شخص نے کہا کہ امام اعظم، آپ کے والد وفات پا چکے ہیں، میں آپ کی ماں سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، مجھے بتائیں، مجھے جواب دیں۔ اب اس کی جو بات تھی وہ شریعت کی حدود کے مطابق تو ٹھیک تھی، شریعت تو اجازت دیتی ہے کہ اگر شوہر وفات پا جائے عورت نکاح کر سکتی ہے، لیکن اس شخص نے امام اعظم کی تذلیل کرنے کے لیے کہا۔ امام اعظم کے صبر کا مظاہرہ دیکھیں، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا، آپ نے فقط اتنا کہا کہ میں اپنی ماں جب عدت سے باہر نکل آئیں گی ان سے پوچھ کر آپ کو بتا دوں، جو ان کی رضا ہوئی
آپ کو بتا دوں گا یہ امام صبر- اعظم اس چوک سے اگلے چوک تک جاتے ہیں، روایت میں آتا ہے کہ وہ شخص گر کے فوت ہو جاتا ہے. بالکل شاگردوں نے دیکھیں نا، پوچھا، یہ ان کے صبر کی وجہ سے ہے نا. صبر کی وجہ یہ سے ان کے صبر کی وجہ سے. حضرت ہمارے پاس اس وقت ختم ہو گیا. آپ کا بہت بہت شکریہ سر، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جاتے جاتے ہم اس پروگرام کا اختتام، اس سیگمنٹ کا اختتام آپ کی نعت سے کریں. سائے میں تمہارے ہیں، سبحان اللہ. قسمت یہ ہماری ہے. سائے میں تمہارے ہیں، قسمت یہ ہماری ہے. قربان دل و جاں ہے، کیا شان تمہاری ہے. کیا پیش کروں تم کو، کیا چیز ہماری ہے. کیا پیش کروں تم کو، کیا چیز ہماری ہے. یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے. یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے. نقشہ تیرا دلکش ہے، صورت تیری پیاری ہے. نقشہ تیرا دلکش ہے، صورت تیری پیاری ہے. جس نے تمہیں دیکھا ہے، سو جان سے واری ہے. جس نے تمہیں دیکھا ہے، سو جان سے واری ہے. گو